کراچی کے مقامی ہوٹل میں وزارت امور نوجوانہ نے نوجوانوں کی روڈ سیفٹی کے حوالے سے آگاہی کانفرنس کا انعقاد کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ کراچی میں ہر سال 30,000 کے لگ بھگ افراد ٹریفک حادثات کے باعث زخمی ہوتے ہیں، جن میں 1,000 سڑک پر ہی اپنی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں۔ زخمی اور جان سے گزرنے والے افراد میں 80% حصہ نوعمر نوجوانوں کا ہوتا ہے، جو ہوش کے بجائے جوش سے کام لیتے ہیں۔ اس بارے میں جب نوجوانوں سے پوچھیں تو وہ کہیں اپنی غلطی کو تسلیم کرتے تو کہیں دوسروں کو قصوروار ٹھہراتے نظر آتے ہیں۔ ان ایونٹس میں، اس ویڈیوز پہ ہم نے تالیاں بھی بجا دیں، پولیس جو ٹریفک پولیس آئی ہے ان کو جو ہے نا ہم برا بلا بھی بول دیں گے، لیکن جب پھر باہر جائیں گے پھر سگنلز پہ نہیں رکیں گے۔ زیادہ تر جو ہے نا رف ڈرائیونگ وہ خواتین کرتی ہیں۔ نوجوان نسل ہے تو ان میں گرم خون ہوتا ہے، تو بالکل اس چیز کا خیال نہیں کرتے کس طرح وہ ڈرائیونگ کر رہے ہیں۔ ٹریفک جو ہے وہ واقعی بہت زیادہ ہو گئی اور اس پر واقعی کنٹرول ہونا چاہیے۔ صرف پاکستان ہی بدنام نہیں بلکہ دنیا بھر میں بھی ہر سال 8,00,000 جانیں ٹریفک حادثات میں ضائع ہو جاتی ہیں، یعنی ہر 2 منٹ بعد دنیا کی آبادی لاپرواہی کے بدلے ایک جان کی قیمت چکاتی ہے۔ حادثات کا شکار 70% افراد موٹر سائیکل سوار ہوتے ہیں۔